السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ فرقان، سورہ نمبر 25 میں آیت نمبر 21 سے آیت نمبر 44 تک 24 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقال الذین لا یرجون لقاءنا لولا انزل علینا الملائکۃ او نرى ربنا لقد استکبروا فی انفسہم وعتوا عتوا کبیرا۔ اور ان لوگوں نے کہا جو ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے، ہم پر فرشتے کیوں نہیں نازل کیے گئے یا ہم اپنے رب کو دیکھتے؟ بلا شبہ انہوں نے اپنے نفسوں میں تکبر کیا اور بہت بڑی سرکشی کی۔ یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یوم یذل المجرمین ویقولون حجرا محجورا۔ جس دن وہ فرشتوں کو دیکھیں گے، اس دن مجرموں کے لیے کوئی بشارت نہیں ہوگی، اور وہ فرشتے کہیں گے تم پر جنت ممنوع و حرام کر دی گئی ہے۔ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا۔ اور انہوں نے جو بظاہر نیک عمل کیے ہوں گے، تو ہم ان کی طرف متوجہ ہو کر ان کو اڑتا ہوا پراگندہ گرد و غبار بنا دیں گے۔ اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقر و احسن مقیلا۔ جنتی لوگ اس دن بہترین ٹھکانے اور بہت اچھے آرام گاہ میں ہوں گے۔ وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا۔ اور جس دن آسمان بادلوں کے ساتھ پھٹ جائے گا اور فرشتے لگاتار اتارے جائیں گے۔ الملک یومئذ الحق للرحمن وکان یوما علی الکافرین عسیرا۔ اس دن حقیقی بادشاہی رحمان ہی کی ہوگی، اور وہ دن کافروں پر بہت سخت ہوگا۔ ویوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا۔ اور جس دن ہر ظالم اپنے دونوں ہاتھ دانتوں سے کاٹ کھائے گا اور کہے گا اے کاش میں رسول کے ساتھ راہ اختیار کرتا۔ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا۔ ہائے میری کمبختی، کاش میں فلاں شخص کو دوست نہ بناتا۔ لقد اغلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا۔ بلا شبہ اس نے میرے ذکر یعنی قرآن آ جانے کے بعد مجھے اس سے بہکا دیا، اور شیطان انسان کو مصیبت میں بے یار و مددگار چھوڑ دینے والا ہے۔ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا۔ اور رسول کہیں گے اے میرے رب، بے شک میری قوم نے اس قرآن کو متروک بنا دیا یعنی پسے پشت ڈال دیا تھا۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا۔ اور اسی طرح ہم نے ہر نبی کے دشمن مجرموں میں سے بنائے، اور آپ کا رب ہادی اور مددگار کافی ہے۔ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا۔ اس پر یہ قرآن ایک ہی بار اکٹھا کیوں نہیں نازل کیا گیا؟ اسی طرح ہم نے نازل کیا ہے تاکہ ہم اس سے آپ کا دل مضبوط کریں، اور ہم نے اسے خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا ہے۔ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا۔ اور وہ کافر جب آپ کے پاس کوئی مثال اعتراض لے کر آئیں، تو ہم جواب میں آپ کو حق اور اس کی بہت اچھی توجیہ و تفسیر بتا دیتے ہیں۔ الَّذِينَ يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ إِلَى جَهَنَّمَ اولئک شر مکانا واضل سبیلا۔ جو لوگ اپنے چہروں کے بل جہنم کی طرف اکٹھے کیے جائیں گے، وہی لوگ بدترین مکان والے اور گمراہ ترین راہ والے ہیں۔ ولقد آتینا موسی الکتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزیرا۔ اور بلا شبہ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، اور اس کے ساتھ اس کے بھائی ہارون کو مددگار بنایا۔ فقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا۔ پھر ہم نے کہا تم دونوں اس قوم کی طرف جاؤ جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا، پھر ہم نے انہیں بالکل ہی ہلاک کر کے رکھ دیا۔ وقوم نوح لما كذب الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس آیہ واعتدنا للظالمین عذابا علیما۔ اور قوم نوح کو بھی جب اس نے رسولوں کی تکذیب کی، ہم نے انہیں ڈبو دیا، اور ہم نے انہیں لوگوں کے لیے نشانی یعنی عبرت بنا دیا، اور ہم نے ظالموں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ وعاد وثمود واصحاب الرس وقرونا بین ذلك كثيرا۔ اور قوم عاد اور سمود اور کنویں والے اور ان کے درمیان دیگر بہت سی قوموں کو بھی ہم نے ہلاک کر دیا۔ وکلاً ضربنا له الامثال وکلاً تبرنا تتبیرا۔ اور ہر ایک کے لیے ہم نے مثالیں بیان کی، اور سب کو بالکل تباہ و برباد کر دیا۔ ولقد اتوا على القرية التي امطرت مطر الصو افلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا۔ اور بلا شبہ یہ لوگ اس قوم کی بستی پر سے تو گزرتے ہیں جس پر بدترین بارش برسائی گئی، کیا پھر وہ اسے دیکھتے نہیں رہے؟
بلکہ وہ دوبارہ جی اٹھنے کی امید ہی نہیں رکھتے۔ وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا، اور اے نبی، جب وہ آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ کو ہنسی مذاق کا نشانہ بناتے ہیں اور کہتے ہیں کیا یہی ہے وہ جسے اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے؟ انکاد لیضلنا عن آلہتنا لولا ان صبرنا علیہا وسوف یعلمون حین یرون العذاب من اضل سبیلا، بے شک وہ تو ہمیں ہمارے معبودوں سے بہکانے ہی لگا تھا اگر ہم ان معبودوں کی عبادت پر جمع نہ رہتے، اور جلد وہ جان لیں گے جب عذاب دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ بے راہ کون ہے۔ ارائیت من اتخذ الہہ ہوا افانت تکون علیہ وکیلا، کیا آپ نے اسے دیکھا جس نے اپنی خواہش کو معبود بنا لیا ہے، کیا پھر آپ اس کے ذمہ دار بنتے ہیں؟ ام تحسب ان اکثرہم یسمعون او یعقلون انہم الا کالانعام بل ہم اغل سبیلا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ بے شک ان میں سے اکثر سنتے یا سمجھتے ہیں، وہ تو جانوروں کی طرح ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ گمراہ ہیں۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ فرقان سورہ نمبر 25 میں آیت نمبر 21 سے آیت نمبر 44 تک 24 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا، 19واں پارہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ خلاصہ کچھ یوں ہے، کفار کے ہٹ دھرمی کا تذکرہ ہے، یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، گرچہ فرشتے چلے آئیں رب کو یہ لوگ دیکھ لے پھر بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نشانیوں کا مطالبہ کر رہے ہیں، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ فرشتے کب آتے ہیں، فرشتے ان لوگوں کو خوشخبری سنانے والے نہیں ہیں بلکہ ان کو دردناک عذاب دینے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کافروں کے اعمال کی حیثیت کیا ہے، جو لوگ ایمان نہیں لائے، کلمہ نہیں پڑھا، دنیا کے اندر اچھے کام کیے، اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دے دیتا ہے، لیکن مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا، ان کاموں کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ گرد و غبار کی طرح اڑا دے گا۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ لوگ، ظالم لوگ اس دن ہاتھ کاٹیں گے، افسوس کریں گے، کاش کے رسول کے ساتھ ہوتے، رسول کی بات مانے ہوتے تو کتنا فائدہ ہوتا۔ اس دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے خلاف کیس دائر کریں گے، ان لوگوں نے قرآن کریم کو چھوڑ دیا تھا۔ اس کے بعد کفار مکہ کا یہ اعتراض کہ پورا قرآن ایک ہی ساتھ کیوں نہیں اتارا گیا، جیسے کہ پچھلی کتابیں اتاری گئی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ تھوڑا تھوڑا اس لیے اتارا ہے تاکہ آپ کے دل کو جما دیں۔ پھر اس کے بعد قوموں کا تذکرہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری قوموں کو برباد کر دیا، لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے، اگر یہ لوگ بھی ایمان نہیں لائیں گے تو ان کا بھی انجام بہت برا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قوموں کو جو ہلاک کیا ہے ایک تاریخ رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مٹا دیا، ان کے نشانات باقی ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کیوں ایمان لانے والے نہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ جو لوگ اپنی خواہشات نفسانی کی پیروی کرتے ہیں یہی لوگ گمراہ ہیں، آپ ان کے لیے مددگار نہیں ہیں، عقل بھی رکھتے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن پھر بھی یہ لوگ سمجھتے نہیں، تو یہ تو چوپائے سے بھی، جانور سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ 19واں پارہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے، آیت نمبر 21 سے 24 کے درمیان ہے، کفار کے ہر دھرمی کا تذکرہ ہے۔ وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا، اور کہا ان لوگوں نے جو ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے کہ ہم پر فرشتے کیوں نہیں اتارے گئے اور ہم رب کو دیکھ لیتے۔ بلا شبہ انہوں نے اپنے نفسوں میں تکبر کیا اور بہت بڑی سرکشی کی۔ دوسری جگہ ہے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 92، اوتاتی باللہ والملائکۃ قبیلا، یا آپ اللہ اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لے آئیں۔ یہ کفار مکہ ہے، یہ ان کی ہٹ دھرمی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے دیکھنا چاہتے ہیں، فرشتوں کو اپنے سامنے دیکھنا چاہتے ہیں، تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے۔ اب آئیے اور بھی دیکھیں، سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 111، اور بلا شبہ اگر ہم ان کی طرف فرشتے بھی اتار دیتے اور مردے بھی ان سے گفتگو کرنے لگتے اور ہر چیز کو ہم جمع بھی کر دیتے، پھر بھی یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ فرشتے کب اترتے ہیں، کن لوگوں کے لیے اترتے ہیں؟ اچھے لوگوں کے لیے اترتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں، اور برے لوگوں کے لیے اترتے ہیں تو ان کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یوم یذل المجرمین ویقولون ہجرا مہجورا، جس دن وہ لوگ فرشتے کو دیکھ لیں گے تو کوئی خوشخبری نہ ہوگی، کیونکہ وہ لوگ ایمان نہیں لائے تو ان کا انجام بہت برا ہونے والا ہے۔ فرشتے جب آتے ہیں اور روح نکالتے ہیں تو لوگوں کی حالت کیا ہے، کافروں کی حالت کیا ہے، غور کریں۔ سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 50، ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم، اور کاش آپ اس وقت دیکھ لیں جب فرشتے ان لوگوں کو موت دیتے ہیں تو ان کے پیٹھوں پر اور ان کے چہروں پر مارتے ہیں۔ قیامت کے دن کفار کے اعمال کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، آیت نمبر 23 ہے، اور انہوں نے جو کوئی نیک عمل کیے تھے
ہم ان کی طرح متوجہ ہوں گے اور ہم انہیں اڑا دیں گے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 18، جن لوگوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا ان کے اعمال کی مثال راک کسی ہے کہ اس پر زور کی ہوا چلے گی۔ آیت نمبر 25 سے آیت نمبر 29 کے درمیان غور کیجئے، قیامت کے دن کی سنگینیوں کا تذکرہ ہے، آسمان بادلوں کے ساتھ پھٹ جائے گا اور فرشتے اس دن نازل ہوں گے، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو اتارے گا اور اس دن حقیقی بادشاہت رحمان ہی کے لیے ہوگی، اور کافروں پر وہ دن بہت سخت ہوگا۔ وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، ظالم آدمی اپنے ہاتھ کو کاٹیں گے، یعنی افسوس کریں گے، کاش کہ وہ رسولوں کے ساتھ ہوتے، رسول کی بات مانتے، تو وہ افسوس کرتے ہوئے کہیں گے، یا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا، کاش، ہائے ہماری بدبختی، ہم نے فلاں کو دوست کیوں بنایا، ہم فلاں کے ساتھ کیوں رہے۔ تو ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے، اچھی دوستی کیجیے، اچھے لوگوں کے ساتھ رہیے، نیک لوگوں کے ساتھ رہیے، فائدہ ہوگا، ورنہ افسوس کرنا پڑے گا کہ فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا بلکہ نیک لوگوں کے ساتھ ہوتے۔ اس لیے کہا جاتا ہے، صحبت صالح تورا صالح کنت، صحبت طالح تورا طالح کنت، نیک لوگوں کے ساتھ رہیے تو نیک بن جائیے گا، برے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو برے بن جائیں گے، جیسی سنگت ویسی رنگت۔ اس لیے نیک لوگوں کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے تاکہ قیامت کے دن افسوس نہ کرنا پڑے۔ کل قیامت کے دن بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہوگی، وہاں اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا، لوگوں سے کہے گا، دنیا کے اندر جو ظالم ہیں، جابر ہیں، تکبر کرنے والے ہیں، دنیا کے جو بادشاہ ہیں، اللہ تعالیٰ اس دن فرمائیں گے۔ صحیح مسلم کتاب و صفات المنافقین، کتاب نمبر 50، حدیث نمبر 2788، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یطوی اللہ عز و جل السماوات یوم القیامہ ثم یأخذهن بیدہ الیمنی ثم یقول انا الملک این الجبارون این المتکبرون ثم یطوی الارضین بشمالی ثم یقول انا الملک این الجبارون این المتکبرون۔ ترجمہ یہ ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ساتوں آسمان کو قیامت کے دن لپیٹ لے گا، پھر اپنے دائیں ہاتھ میں لے لے گا، پھر کہے گا میں بادشاہ ہوں، کہاں ہیں تکبر کرنے والے، کہاں ہیں ظالم لوگ، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ساتوں زمین کو اپنے بائیں طرف لپیٹ لے گا، پھر کہے گا میں بادشاہ ہوں، کہاں ہیں تکبر کرنے والے، کہاں ہیں سرکش لوگ، کہاں ہیں متکبرین، کہاں ہیں جابر و ظالم۔ لیکن کسی کی ہمت نہیں ہوگی، کہیں سے آواز نہیں آئے گی، تنہ تنہا وہ اکیلا مالک ہے، مالک یوم الدین، وہ بدلے کے دن کا مالک ہے۔ آپ غور کر لیجئے، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اس دن لوگ افسوس کریں گے، ہائے افسوس، کاش کہ میں فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا۔ ایک حدیث میں غور کریں، صحیح مسلم کتاب البر والصلہ، کتاب نمبر 45، باب نمبر 45، حدیث نمبر 2628، کہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہیے اس کا بڑا فائدہ ہے، برے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو بڑا نقصان ہے، شرابی کے ساتھ رہیں گے تو شرابی بن جائیں گے، نمازی کے ساتھ رہیں گے تو نمازی بن جائیں گے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما مثل الجلیس الصالح وجلیس السوء کحامل المسکی ونافخ الکیر، فحامل المسکی اما ان یحزیک و اما ان تبتاء منہ و اما ان تجد ریحا منہ طیبہ، ونافخ الکیر اما ان یحرک ثیابک و اما ان تجد ریحا خبیثہ۔ کہ اچھے لوگوں کی مثال اور برے لوگوں کی مثال کیا ہے؟ اچھے لوگوں کی مثال ایسی ہے جیسے خوشبو بیچنے والے، اور برے لوگوں کی مثال تو ایسی ہے جیسے دھکنی دھکنے والے۔ تو خوشبو بیچنے والے تو ایسے ہیں کہ اگر آپ ان کے پاس کھڑے ہوں گے تو آپ کو پھوہا دے دے گا، یا آپ اس سے خرید لیں گے، یا آپ اس کے پاس کھڑے کھڑے خوشبو سونگھیں گے۔ پھر اسی طرح دھکنی دھکنے والے، یہ برے لوگوں کی مثال دی گئی ہے، آپ اگر ان کے پاس کھڑے ہوں گے تو آپ کا کپڑا جل جائے گا اور آپ کو اس وقت بدبو حاصل ہوگی۔ تو پتہ یہ چلا، اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کا بڑا فائدہ ہے، برے لوگوں کے ساتھ رہنے کا بڑا نقصان ہے۔ اس لیے ہمیشہ نیک لوگوں کے ساتھ رہیے۔ آگے غور کریں، آیت نمبر 30 سے 31 کے درمیان ہے، قرآن پر عمل نہ کرنے والوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکوا کریں گے، یہ لوگ قرآن پر عمل نہیں کرتے تھے۔ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اور رسول کہیں گے، اے میرے رب، میری قوم نے قرآن کریم کو چھوڑ دیا تھا۔ آپ غور کریں، چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ مشرکین شور مچاتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن کریم پڑھتے، صحابہ کرام پڑھتے تو یہ لوگ شور مچاتے تھے۔ پھر اسی طرح یہ ہے، چھوڑنے کا مطلب قرآن کریم پر غور و فکر نہیں کیا جا رہا ہے۔ پھر اسی طرح چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ صحیح راستہ جو قرآن کریم کا، اس کو چھوڑ کر لوگ غلط راستے کی طرف جا رہے ہیں، تو چھوڑنے سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ غور کریں، آیت نمبر 32، 33 اور 34 پر قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے بتدریج اتارا ہے، دھیرے دھیرے اتارا ہے، 23 سال کے عرصے میں اتارا ہے۔
اس کی حکمت کیا ہے؟ لولا نزل علیہ القرآن جملۃ واحدہ، کافروں نے کہا ایک ہی ساتھ قرآن اتار دیا جاتا، پچھلی کتابیں ایک ہی ساتھ اتری ہے، تو جواب دیا جا رہا ہے لنثبت به فؤادک ورتلناه ترتیلا، تاکہ ہم آپ کے دل کو مضبوط کر دیں۔ تو قرآن کریم کو دھیرے دھیرے اتارنے کا فائدہ یہ ہے کہ دلوں پر جمع دیا گیا ہے اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ کل قیامت کے دن لوگ افسوس کریں گے، کاش کے رسول کی بات مانے ہوتے، رسول کے طریقے پر چلے ہوتے۔ آپ غور کریں، دیکھیں قرآن کریم کی کئی آیتوں میں ہے جو لوگ سرداروں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اپنے بڑوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں جی بڑے بزرگ لوگ کر رہے ہیں، کیا وہ غلط ہے؟ ہم ان کی بات مانیں گے، ان کے پیچھے چلیں گے؟ جبکہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ غور کرے، دیکھے کہ بڑے لوگوں کا طریقہ کیا ہے، کیا ان کا طریقہ قرآن و حدیث کا طریقہ ہے، ورنہ کل قیامت کے دن افسوس ہوگا۔ آئیے غور کریں، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 66-67 پر غور کیجئے۔ یوم تقلب وجوههم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاغلونا السبیلا۔ جس دن ان کے چہرے آگ میں پلٹائے جائیں گے تو وہ کہیں گے کاش ہم اللہ کی بات مانے ہوتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانے ہوتے۔ اس دن وہ لوگ کہیں گے اے ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں کی، اپنے بڑوں کی اطاعت کی، اس لیے ان لوگوں نے ہم کو گمراہ کر دیا۔ غور کریں، بڑوں کی اطاعت کرنا، بڑوں کی بات ماننا، اندھے ہو کر بات ماننا، یہ صحیح نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ وہ غور کرے۔ لوگ کہتے ہیں جی ہمارے باپ دادا جو کر رہے ہیں وہ صحیح ہے، باپ دادا کا جو حشر ہوگا ہمارا بھی وہی حشر ہوگا، باپ دادا جہاں جائیں گے ہم لوگ بھی وہیں جائیں گے، یہ عقل مندی نہیں ہے۔ وہاں لوگ افسوس کریں گے، کاش کہ اللہ کی بات مانے ہوتے، کاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانے ہوتے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے دنیا کے اندر کس طریقے سے زندگی گزارنی کہ دنیا میں بھی فائدہ ہو اور آخرت میں بھی فائدہ ہو۔ تو یہ اللہ کی بات ماننے میں فائدہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے میں فائدہ ہے۔ اگر ہم اور آپ نہیں مانیں گے تو ہمارا بڑا نقصان ہوگا، دنیا میں بھی نقصان ہوگا اور آخرت میں نقصان ہوگا۔ دنیا کا نقصان اور آخرت کا نقصان جب دیکھا جائے تو آخرت کا نقصان ہمیشہ کا ہے۔ دنیا میں سنبھلنے کے لیے ایک موقع ہے، آدمی آرام سے سنبھل سکتا ہے، سیدھا راستہ پا سکتا ہے، لیکن آخرت میں عمل کرنے کا موقع نہیں ملے گا۔ لوگ افسوس کریں گے لیکن افسوس سے کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ لوگ کہیں گے کہ اللہ ان کو ڈبل عذاب دے دے کیونکہ ان لوگوں نے گمراہ کیا۔ ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 68، اے ہمارے رب تو ان کو دگنا عذاب دے کیونکہ ان لوگوں نے گمراہ کیا تھا، اور ان پر بڑی لعنت بھیج۔ لیکن وہاں کچھ بھی نہیں ہوگا، ہمیں اور آپ کو خود اپنے عقل کا استعمال کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آنکھ دیا ہے، اللہ نے عقل دیا ہے، اللہ نے دماغ دیا ہے، اللہ نے دل دیا ہے، کس لیے دیا ہے؟ آدمی کو چاہیے کہ غور کرے، جو جتنا زیادہ غور کرے گا وہ اتنے زیادہ فائدے میں ہے اور وہ صحیح راستہ پالے گا۔ آیت نمبر 35-40 کے درمیان غور کیجئے، مشرکین مکہ کو قوموں کے واقعات بیان کیے گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان قوموں کو پکڑ لیا، اگر تم لوگ بھی نہیں مانو گے تو اللہ تعالیٰ پکڑ لے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن دیا گیا، اس سے پہلے بھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب دی گئی ہے، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب ملی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کتاب ملی۔ قوموں کا تذکرہ ہوا اور ہر ایک کے لیے یہی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بالکل ہی ہلاک کر دیا، برباد کر دیا، وہ لوگ کہیں کہ نہیں بچے۔ فرعون کو اللہ نے ہلاک کیا، برباد کیا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈبو دیا۔ وجعلناہم للناس آیا، اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو برباد کرنے میں لوگوں کے لیے ایک نشانی ہے۔ لوگوں کو چاہیے غور کرے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال تک تبلیغ کی، چند لوگ ایمان لائے، پھر اس کے بعد کیا انجام ہوا ان لوگوں کا کہ اللہ نے ان لوگوں کو ڈبو دیا، برباد کر دیا، دنیا سے ان لوگوں کو ہٹا دیا۔ اس لیے ناظرین کرام، غور کرنا، اللہ کی نافرمانی ہوگی تو اللہ عذاب نازل کرے گا اور اللہ تعالیٰ پکڑ لے گا۔ پھر آگے یہ ذکر ہے، وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا، اور ہر ایک کے لیے ہم نے مثالیں بیان کی ہے اور سب کو بالکل تباہ و برباد کر دیا۔ قوم عاد ہے، قوم سمود ہے، اسی طرح کنویں والے ہیں، وہ کنویں والے جس نے اپنے نبی کو دفن کر دیا۔ دیگر قوموں کا تذکرہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کے لیے مثالیں بیان کی، ہر زمانے میں اللہ نے مثالیں بیان کی تاکہ لوگ سیدھے راستے پر رہیں، لیکن لوگ نہیں مانے تو انجام کیا ہوا؟ برا انجام ہوا، اللہ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا۔ اس لیے اے کفار مکہ، اگر تم اپنے رسول کی بات نہیں مانو گے تو تمہارا بھی انجام برا ہوگا۔ آیت نمبر 41-44 کے درمیان غور کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کافروں کا استہزاء، کہ وہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے تھے، تو ان سے کہا جا رہا ہے کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جن لوگوں نے مذاق اڑایا تھا، کس طریقے سے وہ لوگ برباد ہو گئے، کس طریقے سے وہ لوگ ہلاک کر دیے گئے۔
احاذ الذی بعث اللہ رسولا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتے ہیں ہاں یہی ہیں جن کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے، ان کو ڈرنا چاہیے، خوف کھانا چاہیے، کہیں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پکڑ نہ لے۔ جو لوگ خواہشات نفسانی کی پیروی کرتے ہیں وہ لوگ گمراہ ہیں۔ ایک آیت کے اندر آیا سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 42، ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ افأنت تکون علیہ وکیلا، آپ نے نہیں دیکھا جس نے اپنی خواہشات نفسانی کو معبود بنا لیا ہے تو کیا آپ اس کے ذمہ دار بن سکتے ہیں؟ تو جو اپنے نفس کے حساب سے چل رہا ہے، اپنے دل کے حساب سے چل رہا ہے، قرآن و حدیث کے حساب سے نہیں چل رہا ہے تو اس کا نقصان ہے۔ جی خواہشات نفسانی کی پیروی نہیں کرنی ورنہ آدمی برباد ہو جائے گا۔ آدمی کو یہ لگتا ہے کہ جی میرا دل جو کہے وہی صحیح ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، قرآن و حدیث جو کہے وہ چیز صحیح ہے۔ کسی شاعر نے کہا نفس مارا کمتر از فرعون نست، نفس مارا کمتر از فرعون نست، لیک اورا اون مارا اون نست، ہمارا نفس بھی فرعون سے کم نہیں ہے، فرق یہ ہے فرعون کے پاس لشکر تھا تو اس نے خدائی کا دعویٰ کیا، فرعون کے پاس لشکر تھا تو اس نے اپنے آپ کو اللہ کہا، ہمارے پاس لشکر نہیں ہے اس لیے ہم خدائی کا دعویٰ نہیں کر رہے ہیں۔ تو یہ نفس کے پیچھے پڑ جانے والے ہمیشہ گھاٹے میں رہتے ہیں، ہمیشہ نقصان میں رہتے ہیں، اس لیے بچنا بہت ضروری ہے۔ قرآن و حدیث کے حساب سے چلنا ہے، اپنے نفس کے حساب سے بالکل نہیں چلنا ہے۔ بھلا یہ بتائیے جو لوگ باتوں کو سمجھتے ہیں اور جو لوگ سمجھتے ہی نہیں تو کیا دونوں برابر ہو سکتے؟ جی نہیں، سمجھنے والے اچھے ہیں کیونکہ وہ عقل کا استعمال کر رہے ہیں، اپنے دماغ کا استعمال کر رہے ہیں اور اپنی آنکھوں کا استعمال کر رہے ہیں، ہر چیز کو وہ دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر وہ غور کر رہے ہیں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے جو غور ہی نہیں کر رہے ہیں، جانوروں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں؟ بلکہ جانور تو اس سے اچھے ہیں کہ جہاں ان کا مالک بلاتا ہے وہاں وہ لوگ چلے جاتے ہیں، لیکن یہ لوگ تو ایسے ہیں کہ ان کا مالک بلا رہا ہے، اپنی طرف بلا رہا ہے، اپنے سجدے کی طرف بلا رہا ہے، اپنی عبادت کی طرف بلا رہا ہے، لیکن قوم آ نہیں رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ہمیں اور آپ کو، انسان کو اور جنات کو، اپنی عبادت کے لیے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، کہ ہم نے جناتوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو جو لوگ اپنی عقل کا استعمال کر رہے ہیں، اپنی سوچ کا استعمال کر رہے ہیں، وہ بڑے عقل مند ہیں، جو لوگ نہیں کرتے وہ جانور سے بھی گئے گزرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اپنے عقل کے صحیح استعمال کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔